أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعویذ کے بارے میں کیا حکم ہے اور حدیث میں کیا فرمایا گیا ہے اس کے بارے میں نظر ڈالتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ حدیث بخاری میں یہ فرمان ہے تعویذ کے بارے میں۔ اور آپ یاد رکھیے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری شریعت میں تعویذ کا حکم نہیں ہے اور نہ پورے قرآن مجید میں ایک آیت بھی تعویذ کے حق میں نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو شخص تعویذ پہنتا ہے اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے۔ جزاک اللہ۔